هيك بدي كده سكت لي اللعبة شوريشة رضيك انا شارير وانا بلال دوسرا نام نہیں لیتا ہوں اگر نہیں آئے تو پھر لیتا ہوں بلال میرے پاس آ جائیں منچو سعودی آوال شرفی آئے سشی شرفی یہ هلو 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 بغالي دا كاميرا ورغلي تاتشوكو تج کیا ہے ابو ذر اور جلا سچولے यावर में पक रहा है कोशिश कर जी साइड लाइन में बाहर को मुंगे बताश तक कमेंटी कर रहा रंगीन उर्दू के कहो या गुलाबी पोस्टों के क्लास पॉइंट के लिए तन्ने कोई सवाबी की जाने बेहद अच्छा सेहत अली और तना से चले फकले के रात का बिलाल बिलाल और तना से चले Prime
ابو بكر دكان كويس طرفا ستاسو كومنتاتور شاهد الله ابو بكر ماجد نے پکڑا ہے بہت اچھا پکڑا ہے بہت زبردست پکڑا ہے بہت اچھا پکڑا ہے تو تعویض مشورہ و اثبت راستہ کوشش کے چی سائیڈ لائن میں باہر اویس بوگا فرینڈ کے لیے دتائی کرے پتارا تانکایو ٹیمی پر مخا آغستے ہوئے کلے لو بارے خبیت تیت کر جی تانک بچا کیا بیس دکھا نہ دے بارے دے دکھا دینا غنی نے تلیا سا چولے رہے اور غنی نے پرانک لارے سپیر کون ہے یہ ہوں ہے نیل کلی شیئے سے رتالی ماجد شانو پرانک لارے دتانکایو دے پارا تماشائر لکم دی لگا بیل موسما کبڑی دا ٹورنمنٹ دورم نرے سو کبرم نرے ارسلان برانڈ کے لیے بلال وقت ناسوا چو بلال وقت کوشش کئی اور برائن دارسلان برائن شیئر اور گیارا گیارا شادیر کامرہ آٹے ساتھ کیا ہوا ہے گھرنی سے پائنے کھانا ساتھ زبیر زبیر گوریلا کپٹن آٹ شادیر ٹیم پوائنٹ پارا ورگلے پانکہ ہے اٹی میں پانکہ آگستے ہیں بزر وطنکی مگر بلال نمی ویر لکھا زبیر گوریلا زبیر گوریلا حضر و شادیر تاری ٹیم ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں اس وائز اپرائن دکھارا تاکہ تاکہ کیمرے والے پڑھنا تھا ہے سائی ایک اچھے سم کرم کرتے ہیں ابوزر اطلاع سے چولے رہے پرائن دا ابوزر پرائن دا تانکوائے سلام بھائی بہت پرائنٹینا آٹھ اور تیرہ آٹھ تانکوائے تیرہ شاڑے اویس بیبا تپران دفارا ولی شیر سیزان گھر کھڑے کل لے بانے ٹیٹی گردی تاکہ ٹیمی پمک آگستے شایان جننگا وکار ملگرے سرابی سپیش راگلے ریکارڈیں کئی ارسلان دپوائن دپارا لیوارے تچ کو کوشش کئی اور پوائن دپوائنے پوائن دشاڑے اس میچ کا طریقہ کار یہ کہ 20 پوائن پورا ہو جائے تو آپ ٹیم ہوگا کرامات تانگ نہیں جانی آلا تانگ کے لیے
ਟਾਂਗ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਐ ਗੰਦਿਆ ਬਸ ਚਲ ਦਾ ਮਾਲ ਬਸ ਸਿਟਿੰਗ ਵੇ ਲੇ ਸ਼ਵਾ ਪੁਆਇੰਟ ਦਾ ਦਾਨ ਕਰੇ ਬਣੀ ਵਰ ਚਲਾ ਸਚੋਲੋ ਬਿਲਾਲ ਬਿਲਾਲ بلال بہت اچھا بچہ بلال جو سونے فارق کوئی جان علی خان استاد سوابی سپورٹس مرگر وقار ریکارڈنگ کی شانی شانا ٹانکوے طرف سعید دیت آج ہی ناخنہ جی نمیں جاسو چلا رہے ہیں سعید بنجو دے سعید کوشش کریں کہ سائیڈ لائن لے بال کی اور پوائنٹ ٹکرائے لمبے کے شاہد میں وصولی امپائرنگ کرتا ہے اس کا تعلق ہمارے گورنر اپنے شعبے سے ہے ہمارے لیے فخر کی بات ہے زبیر غرغرے ابو ذر تلا سچولے کوشش کریں نمبر کیا ہے سلام بھائی ٹچ
شاید تقریبا 35 درم 500 نه کم شوی دی باباگان بیا پا 500 در خطا کی گی سیٹی وی علی شوال لبغاڑ رتا کرے سائیڈ لائن نه باہر شو باجت ¿Qué
اشتركوا
Gracias.